الحمد لله وحده والصلاة والسلام على من لا نبي بعده أما بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ولقد علمتم الذين اعتدوا منكم في السبت فقلنا لهم كونوا قردة خاسئين فجعلناها نكالا لما بين يديها وما خلفها وموعظة للمتقين صدق اللہ العظیم. یہ سورۃ البقرہ کی آیت نمبر 65 اور 66 ہے. اللہ تعالیٰ فرماتا ہے اور تم خوب جان چکے ہو وَلَقَدْ عَلِمْتُمُ الَّذِينَ اعْتَدَوْا مِنْكُمْ اور تم خوب جان چکے ہو جنہوں نے کہ تم میں سے زیادتی کی تھی فی السبتی ہفتے کے دن فقلنا تو ہم نے ان سے کہا لہم ان لوگوں کے بارے میں ہم نے کہا کونو تم سب کے سب ہو جاؤ قِرَدَةً خَاسِئِین ذلیل بندر وَجَعَلْنَاهَا نَكَالًا لِمَا پھر کیا ہم نے اس واقعے کو عبرت بین یدیہا وما خلفہا ان لوگوں کے لیے جو ان کے درمیان میں اس وقت موجود تھے وما خلفہا اور جو بعد میں آنے والے تھے ان کے لیے بھی وموعظتا للمتقین اور یہ نصیحتیں ڈرنے والوں کے لیے. بات دراصل یہ ہے میں نے آپ کے سامنے چھوٹی سی بات کل عرض کی تھی کہ اللہ تبارک و تعالی نے بنی اسرائیل کے بارے میں داؤد علیہ السلام کے دور میں یہ حکم نازل فرمایا تھا کہ ہفتے کے دن مچھلی کا شکار نہ کرنا, اتوار سے لے کے جمعے تک تم مچھلی کا شکار کرو, کھاؤ پیو, مچھلی کی تجارت بھی کرو, لیکن ہفتے کے دن نہ مچھلی کا شکار کرو نہ مچھلی کی تجارت کرو. ان لوگوں کی اکثر اکانومی اسی مچھلی کے کاروبار پر تھی, مچھلی کو پکڑ کر بیچنے کی تھی, مچھلی کے شکار پر تھی. علماء نے لکھا کہ ان لوگوں نے جب اللہ تعالیٰ کی طرف سے یہ حکم سنا تو کچھ وقت تو رک گئے, لیکن اللہ تعالیٰ کی طرف سے پھر آزمائش یہ ہوئی کہ اور دنوں میں تو یہ کانٹا وغیرہ لگاتے تھے تو مچھلی نہیں آتی تھی, اور ہفتے کے دن جب ان کو رکنے کا حکم تھا تو اس دن مچھلی بھر جاتی تھی, پانی بھی نظر نہیں آتا تھا. ارے کمبخت تو دعا کر لیتے, یا اللہ جیسے تو ہفتے کو تالاب بھرنے پر قادر ہے ویسے اور دنوں میں بھی دعا, تالاب بھرنے کو قادر ہے یا اللہ تو اور دنوں میں بھی برکت عطا فرما, نہیں ہیلے بازی کرنے لگے. علماء نے فرمایا کہ تالاب کے پاس زمین کھود لی, کچھ گڈھے بنا لیے, اور ان گڈھوں کے اندر سے جو ہے پائپ کی طرح دریا کی طرف پانی کھینچ دیا. جیسے ہی ہفتے کو مچھلیاں آتی تھیں تو وہ پائپ والے رستے سے تالاب میں بھی آ جاتی تھیں. جب مچھلیاں ان بنائے ہوئے کھڈوں میں ان تالابوں میں آ جاتی تھیں تو دریا کی طرف جو انہوں نے رستہ کھول رکھا تھا اس میں دروازہ لگا دیتے تھے, بند کر دیا کرتے تھے, اور مچھلیاں وہ تالاب میں رہتی تھیں, اگلے دن اتوار کو جا کر کے پکڑ لیا کرتے تھے. بعض علماء نے یہاں تک فرمایا کہ مچھلی پکڑتے تھے ہفتے کے دن ہی, مچھلی کو پکڑ لیا, اس کی دم میں کانٹا ڈال کے چھوڑ دیا, اور کانٹا باندھ دیا یہیں کسی پیڑ ویڑ پہ کسی چیز سے زمین پہ باندھ دیا, اب وہ مچھلی جو ہے وہ کانٹے سے بندھی ہوئی تیر رہی ہے, اتوار کے دن وہ کانٹا پھر نکال لیا. یاد رکھیے گا کہ اس طریقے کے ہیلے اللہ تعالیٰ کے حکم کی نافرمانی کے ساتھ ساتھ اللہ تعالیٰ کے حکم کا مذاق اڑانا بھی ہوتا ہے. علماء نے فرمایا کہ ایک ہوتی ہے نافرمانی اور ایک ہوتا ہے مذاق اڑانا, یہ مذاق اڑانے والا زیادہ خطرناک ہے. دیکھو ایک بات یاد رکھنا, ہم میں سے ایسے بہت سارے لوگ ہوں گے جو داڑھی نہیں رکھتے, داڑھی رکھنا سنت ہے نا, اللہ کے رسول کی سنت ہے, کچھ لوگ ایسے ہوتے ہیں جو نہیں رکھتے, لیکن وہ کبھی داڑھی رکھنے والوں کا اگر مذاق اڑا دیں, علماء نے فرمایا کافر نہیں, داڑھی چھوڑنے والا کافر نہیں ہے, گناہ گار تو ہے, لیکن جو داڑھی کا مذاق اڑا دے ایسا شخص کافر ہے, نکاح بھی ٹوٹ جائے گا, ایمان سے خارج ہو جائے گا. ایک ہوتا ہے نافرمانی کرنا, اس کی پھر بھی کچھ نہ کچھ گنجائش ہے, نافرمانی کی سزا کے بعد اللہ تعالیٰ معاف کر دیں, لیکن مذاق اڑانا یہ حد سے گزر جانا ہے, اس پر اللہ تعالیٰ پکڑ ضرور فرماتا ہے, پھر یاد رکھنا. تو یہودیوں نے نافرمانی نہیں کی بلکہ اللہ تعالیٰ کے حکم کا مذاق اڑایا, معاذ اللہ. اگر پیغمبروں نے یا ان کے علماء نے سمجھایا تو کہہ رہے ہم کا شکار کر رہے ہیں, ہم تو اتوار کو پکڑتے. علماء نے فرمایا کہ جب بنی اسرائیل کے اندر کچھ لوگوں کی شرارت حد سے بڑھ گئی اس معاملے میں, تو بنی اسرائیل کے کچھ علماء, صلحاء, اولیاء, ان لوگوں نے ان کو سمجھایا کہ دیکھو اس حرکت سے باز آ جاؤ, تمہارا یہ کام درست نہیں ہے. انہوں نے کہا بھائی ہم کہاں شکار کر رہے ہیں, ہیلا وغیرہ کرنے لگے, اپنی بات کا تو اپنے بات کی تعویل کرنے لگے. تو وہ جو سمجھدار لوگ تھے, اللہ تعالیٰ کے حکم سے ڈرتے تھے, اللہ تعالیٰ کے عذاب سے ڈرتے تھے, انہوں نے کیا کیا, اپنے گھر بار الگ کر لیے ان لوگوں سے.
ایسے الگ کر لیے کہ بیچ میں ایک دیوار قائم کر لی. دیوار کے اس طرف تو وہ لوگ تھے جو نافرمانی کرتے تھے, مذاق اڑاتے تھے, اور دیوار کے اس طرف وہ لوگ تھے جو اللہ تعالیٰ کے حکم کی تعمیل کرتے تھے. جیسے اللہ تعالیٰ کا حکم آیا ویسے عمل کرتے تھے, اور اپنا روٹین چل رہی تھی. ایک دن ان لوگوں نے محسوس کیا کہ دیوار کے اس طرف جو اللہ تعالیٰ کے نافرمان اور مذاق اڑانے والے لوگ ہیں اس طرف سناٹا پڑا ہوا ہے, گلیوں میں کوئی دکھ نہیں رہا, بازاروں میں کوئی نظر نہیں آ رہا. جب انہوں نے دیواروں سے اوپر دیکھا یا ان کی گلیوں میں جا کر کے دیکھا تو دیکھا کہ گھروں کے اندر وہ لوگ بندروں کی شکل میں تبدیل ہو کر کے بیٹھے ہیں. ایک صحابی وہ فرماتے ہیں کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ ان کے جوانوں کو اللہ تعالیٰ نے بندر بنا دیا تھا, اور ان کے بوڑھوں کو, ان کے بوڑھوں کو اللہ تعالیٰ نے خنزیر میں تبدیل کر دیا تھا. روتے تھے, ان لوگوں کو پہچانتے تھے اپنے رشتہ داروں کو, باتیں کرنے کی کوشش کرتے تھے, بول نہیں پاتے تھے, آنکھوں میں آنسو آتے تھے. تین دن کے بعد سارے کے سارے مر گئے, تین دن زندہ رہا اس حالت میں. اس کے بعد اللہ نے سب کو موت دے دی. بہرحال ایک موقع پر کسی بندر کو دیکھ کر کسی صحابی نے کہا, یا رسول اللہ کہ یہ جو بندر ہمیں نظر آتے ہیں یہ انہیں کی اولاد ہیں جو عذاب میں بدل کی شکل میں بدل گئے تھے, جن یہودیوں کو اللہ تعالیٰ نے بندر کی شکل میں بدل دیا تھا, کیا یہ بندر وغیرہ انہیں کی اولاد ہیں؟ تو اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا, نہیں, یہ ان کی اولاد نہیں ہے. بندر اور خنزیر دنیا میں پہلے سے موجود تھے, آج بھی موجود ہیں, لیکن یہ بات یاد رکھنا کہ جس پر اللہ تعالیٰ کا عذاب آ جائے, اللہ تعالیٰ جس پر گرفت فرما لے, پھر اس کی نسل نہیں چلتی آگے. آج بھی ایسے بہت سارے لوگ ہیں جو ڈارون کی تھیوری کو سچ سمجھتے ہیں کہ بندر سے انسان بنائے. وہ ایک شخص مل گیا تھا مجھے بھی, اس قسم کا لبرل ٹائپ کا مسلمان اسٹوڈنٹ ہے, کہنے لگا جی وہ سائنس کی اکثر باتیں تو صحیح ہوتی ہیں, یہ بھی صحیح ہونی چاہیے کہ وہ ڈارون کی تھیوری کے مطابق انسان پہلے بندر تھا, پھر وہ آہستہ آہستہ جو ہے درجہ بدرجہ ترقی ہوئی اور انسان جو ہے وہ اس شکل میں آ گیا. تو میں نے اس سے یہ کہا, میں نے اس شکل میں کیوں ٹھہر گیا, پھر اس سے افضل شکل کیوں نہ بنی؟ ہزاروں سالوں سے انسان انسانی شکل میں ہی ہے, اس کے پر بھی نکل آتا, یہ اڑنے بھی لگ جاتا, یہاں پر آ کر کے کیوں رکیا؟ میں نے کہا اتنے سالوں میں انسانی تاریخ ہمارے پاس موجود ہے, دسیوں ہزاروں سال کی تاریخ ہمارے پاس موجود ہے, کسی تاریخ کی ہسٹری کی کتاب میں یہ نہیں لکھا ہوا کہ انسان کے پہلے ایک ہاتھ تھا اب دو ہاتھ آ گئے, آگے آنے والے وقت میں چار ہو جائیں گے. پہلے انسان کی ایک آنکھ تھی اب دو ہو گئی, آگے آنے والے وقت میں چار ہو جائیں گی. تو یہ تبدیلی اب کیوں نہیں آ رہی؟ اور بعض سمجھدار لوگوں نے اس کا بڑا اچھا جواب دیا ہے, کہنے لگے کہ وہ ایک شخص کہہ رہا تھا کہ نہیں, انسان بندروں کی اولاد ہے, ہمارے پوروج, ہمارے باپ دادا بندر تھے. دوسرا کہنے لگا, نہیں, ہمارے باپ دادا انسان تھے. تو کسی نے کہا, بھائی وہ کہہ رہی ہے ہم بندروں کی اولاد ہیں, وہ کہہ رہا ہے ہم انسانوں کی اولاد ہیں, کس کی بات صحیح ہے؟ تو وہ سمجھدار تھے, وہ کہنے لگے بات دونوں کی صحیح ہے, جو کہہ رہا ہے نا میں بندروں کی اولاد ہوں وہ واقعی بندروں کی اولاد ہے, ہم لوگ تو انسانوں کی اولاد ہیں, وہ اپنی بات کہہ رہے ہیں ہم اپنی بات بتا رہے ہیں. اس قسم کی لوگ باتیں کرتے ہیں, لیکن ہمارے لیے دنیا کی کوئی بات دلیل نہیں بن سکتی نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے فرمان مبارک کے سامنے. اللہ کے رسول ایک بات ارشاد فرما دیں, پوری دنیا کہے نہیں بات ایسی نہیں ایسی ہے, ایمان والا کہے گا ساری دنیا جھوٹی ہے اور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم سچے ہیں, سب سچوں میں سب سے بڑے سچے, آپ کی بات جھوٹ نہیں ہو سکتی. جھوٹ کو اتنا بولو کہ دنیا اس کو سچ سمجھنے لگے. جیسے آج کل ایلین کی تھیوری, ایلین دیکھے جانے کے ثبوت پائے جاتے ہیں. 18ویں صدی کے اندر کیمرہ ایجاد ہوا تبھی سے ایلین بھی نظر آنے لگے, اس سے پہلے کوئی ثبوت ایلین نظر آنے کا؟ اچھا یہ نظر کیوں آتے ہیں, اس کی ایک بہت بڑی تھیوری, میں اس میں جاؤں گا تو پھر بات دوسری طرف چلی جائے گی, لیکن بنایا جا رہا ہے, ذہن سازی کی جا رہی ہے, لوگوں کی مائنڈ پروگرامنگ کی جا رہی ہے کہ لوگ ایک انجانی مخلوق سے ڈر کر ہماری بات ماننے کو تیار ہو جائیں. پھر ایک وقت میں کسی چیز کو اتنا دکھاؤ کہ لوگ اس سے ڈر جائیں, جب ڈر جائیں تو پھر ہماری بات جیسے ہم کہیں گے ویسے چلیں گے. جیسے لوگ بھوت سے ڈرتے ہیں ویسے لوگ ایلین سے ڈرنے لگ جائیں. کسی مخلوق کو دکھا دو جو انسان سے زیادہ ایڈوانس ہے, جو انسان سے زیادہ سمجھدار ہے, جو انسان سے زیادہ ٹیکنالوجی ترقی کر چکی ہے, اور فیک ایلینز اٹیک دکھا دو ہولوگرام کے ذریعے, کسی اور ٹیکنالوجی کے ذریعے, لو بھائی لو, باہری مخلوق نے جو ہم سے زیادہ طاقتور ہے انہوں نے ہمیں جو ہے ہم پر اٹیک کر دیا, ہماری زمین پر قبضہ کرنا چاہ رہا ہے, اب کیا کریں؟ ان سے لڑنے کے لیے ایک ہی طریقہ ہے, ون ورلڈ آرڈر, ایک دنیا, ایک حکومت, ایک کرنسی, ایک بادشاہ, یہ سارا نچوڑ ساری بات کا. بہرحال عرض یہ کر رہا تھا کہ یہ دنیاوی جو ترقیات ہوتی ہیں وہ بعض اوقات صحیح بھی ہو سکتی ہیں, لیکن جب نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کا صحیح فرمان مل جائے یا قرآن مجید کی واضح آیت مل جائے, پھر ان اقوال کی, ان باتوں کی کوئی حیثیت نہیں ہوتی. تو اللہ تبارک و تعالیٰ نے ان کی شکلوں کو بدلا اور پھر ان کو دنیا سے ختم کر دیا. انشاءاللہ اس سے آگے کی بات کلرز کی جائے گی. اللہ مالک توفیق عطا.